अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपको होस्ट सैयद अवन शिराजी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, इस वक्त जो मुल्क में सबसे बड़ा मसला उभर के सामने आया है वो है महंगाई, और उसमें जो बिजली के बिल्स आए हैं उन्होंने गरीब आवाम से आगे के जीने की सोच जो है वो छीन ली है। इस वक्त मेरे नॉलेज में है, मुझे फर्स्ट हैंड रिपोर्ट्स मिली हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोग अपने घर के असासे बेच रहे हैं। मोटर साइकिल एक साहब ने बेची है पिछली बार अपना बिजली का बिल देने के लिए, अब वो कह रहे हैं कि आप बताएं कि मैं क्या बेचूं। एक साहब अपने बेटे की किट बेच रहे हैं, एक जो है वो अपनी बेगम की जेवर जो है वो बेच रहे हैं। और किस लिए बेच रहे हैं? ये कोई वो बच्चों को आला तालीम के लिए कहीं नहीं बेच रहे। वो पहले तो होता था ना कि शहर में जाके पढ़ने वाले भूल गए हर बात, किसकी माँ ने किसकी खातिर कितना जेवर बेचा था। पहले तो पढ़ाई के लिए जेवर बेचा जाता था, रोशन मुस्तकबिल के लिए, चलें जी कोई प्लाट ले लें, घर ले लें, काम आएगा, बच्चों के काम आएगा, किराया नहीं देना पड़ेगा। अब ये जेवर किस लिए बेचा जा रहा है? सितम ज़रीफ़ी ये है, ये जेवर बिजली के बिलों के लिए बेचा जा रहा है। और इस मुल्क के हुक्मरान जो हैं, इस मुल्क की जो इशराफिया है, इस मुल्क को जो लूट खाने वाले हैं, इस मुल्क के जो सियासतदान हैं, इस मुल्क के जो जर्नैल हैं, इस मुल्क के जो जजेस हैं, वो चैन की नींद सो रहे हैं। क्यों चैन की नींद सो रहे हैं? क्योंकि भाई उन्होंने बिल नहीं देना। चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान को कहीं 3000 यूनिट मुफ्त मिलते हैं, बाकी सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मुफ्त, हाई कोर्ट के जजेस को मुफ्त, जो वुज़रा हैं उनको मुफ्त, जो इवन आप ब्यूरोक्रेसी को तो छोड़े ना, जो महकमे में काम करते हैं, वो महकमा नहीं, वैसे आर्मी उसको ISI को भी महकमा कहते हैं, वो जो बिजली के महकमे में काम करते हैं उनको भी मुफ्त है यूनिट। वो जनाब 4, 6, 700 यूनिट चला रहे हैं और उनका बिल जो है वो माइनस में आ रहा है। आपको इतने यूनिट अलाउ थे, आपने इतने कम चलाए हैं, तो इसलिए आपको जी मतलब आप के तो बल्कि पैसे 10.5 बढ़ गए। मतलब एक मुल्क में जहाँ पे लोग अपने मतलब बच्चियों का जहेज तक बेच रहे हैं बिजली के बिल के लिए, क्योंकि बिजली के बगैर गुजारा नहीं। आगे चल के मैं बताऊंगा बिजली का बिल कहाँ पहुंचा है, और जो पिछली हुकूमत ने एक फैसला किया था, आइस्को ने आते ही उसको किस तरह जनाब उठा के परे फेंका है। और यहाँ पे ये कुल्ली औकात होती है हुकूमत के फैसलों की। निगरान वज़ीर आज़म ने आज ही कहा है कि जी हम इजलास तलब करते हैं, और इस इजलास में कल इजलास होगा और मैं देखूंगा कि ये बिजली के बिलों के साथ क्या हो रहा है। तो भाई पहले आप सो रहे थे। आपसे मुराद यह है कि आपके नीचे वही सेक्रेटरी बैठे हुए हैं, वही सारे मतलब ब्यूरोक्रेसी बैठी हुई है ना जो पहले थी। शहबाज शरीफ ने कहा जी मैं बिलों पे एक्शन लूंगा, इमरान खान ने कहा मैं 5 रुपए पर यूनिट जो है वो रिलीफ दूंगा। इमरान खान के दौर में बिलों को पर लगे, और उसके बाद फिर शहबाज शरीफ के तो आप पर क्या उसका जहाज बानी के उठ गए। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लोग बिलक रहे हैं, लोग सिसक रहे हैं। वो जिसकी एक शख्स है जिसकी सबूक सैयद ने अपने फेसबुक स्टेटस पे लिखा कि वो एक जानते हैं उसको गार्ड को 32,000 रुपये उसकी तनख्वाह है और 25,000 उसका बिल आ गया। इसी तरह मेरे से बहुत सारे लोगों ने रब्ता किया है जो 30-30, 25-25,000 कमा रहे हैं और 20-20,000, 22-22,000 उनका बिल आ गया। एक तो वो पार्टी है ना जिसका 10 लाख भी आ जाए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक वो लोग हैं जो एक एक रुपया गिन के सामने लेके आते हैं। और मैं इसके आखिर में आपको एक वीडियो दिखाऊंगा। एक शख्स अपना पूरा सराय की वीडियो है, एक शख्स अपनी पूरी तरह जो है अपनी आमदन बता रहा है, जरा उसकी आमदन देखिएगा, और वो अखराजात बता रहा है। ये सिर्फ उसकी कहानी नहीं है, पूरे मुल्क की कहानी। अब ये मामला यहाँ तक पहुंचा कैसे, ये इस पे बात करना बहुत जरूरी है। ये सारा कुछ ना दूसरों को इल्जाम ना दिया करें, ये अवाम हम अवाम इसकी जिम्मेदार होते हैं। हम ये कहते हैं कि जनाब आज से 2 साल पहले बहुत सारे लोग ऐसा कहने वाले थे कि इमरान खान साहब पेट्रोल 1000 रुपए भी लीटर हुआ हम खरीदेंगे, कप्तान हम खरीदेंगे, इनको अंदर डालो। वो लोग थे ना, वो कहते थे बिजली 100 रुपए यूनिट भी हुई कप्तान हम खरीदेंगे। वो क्यों ऐसा उन्होंने क्यों कहा? उन्होंने क्यों नहीं जवाब तलबी की उस वक्त अपनी लीडरशिप से कि भाई कैसे ये क्यों पेट्रोल बढ़ रहा है, ये डॉलर क्यों ऊपर जा रहा है, ये क्यों जनाब जो है वो बिजली के नर्ख बढ़ रहे हैं। किसी दौर में आपको याद है, किसी दौर में क्या जुम्मा 8 दिन पहले गल बिजली का पहला 100 यूनिट जो 2.5 रुपए थे, अगला 100 यूनिट जो होता था 5, अगला 7.5, 300 से ऊपर फिर सारा 7.5। अब पहला यूनिट ही जाके आपको 22 रुपए का पड़ रहा है।
اب ذرا اچھا پہلے یہ بات مکمل کر لیں، وہ جو لوگ کہتے تھے وہ بھی برابر کے قصوروار ہیں، اب وہ بہت بول رہے ہیں، اب ان کی چیخیں نکل رہی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تباہی ہوگی، بربادی ہوگی، لیکن سر آپ بھی برابر کے شریک ہیں۔ اب پھر دوسری پارٹی آ جاتی ہے، وہ آ جاتی ہے نون لیگ والے، جنہیں مطلب وہ انہیں مطلب میں وہ نام نہیں لینا چاہتا، تحریک انصاف والوں کو کیا کہتے ہیں، وہ ایک کلٹ جو ہے نا، جن کو اردو میں مطلب یوتھیے کہتے ہیں اور ان کو اردو میں پٹواری کہتے ہیں۔ یہ جناب میاں صاحب نے ملک بچا لیا، میاں صاحب نے یوں کر دیا، میاں صاحب نے یہ کر دیا، او بھائی اب ہن آرام ہے، اب سکون آ رہا ہے، اب کیوں چیخ رہے ہیں؟ نکلنا تھا نا اس وقت، بجائے یہ کہ میاں صاحب زندہ باد اور یہ وہ، اس وقت روکنا تھا نا، کیوں بڑھا رہے ہیں قیمتیں؟ اب جناب آپ کو تکلیف ہو رہی ہے تو تکلیف کا سدباب پہلے تھا، جب بل آ گیا، بل جلانے سے پتہ کیا، بل جلانے کے بعد آپ نے جانا ہے 20 روپے اتنے پرنٹ دے دینے تو پھر بل جمع کرانا، یہ ہونا ہے آپ کے ساتھ۔ اور وہ انصافیوں کو کہنا تھا، عمران خان تو اس وقت سول نافرمانی کی تحریک چلا رہا تھا جب بل عمران خان کے دور کے سے آتے آ رہے تھے اتنے ہی یونٹس کے، اور پھر اس کے بعد مطلب پٹواریوں کے بعد جیالے آ گئے، جیالے انہوں نے بھی آئے ہائے ایک زرداری سب باری، زرداری نے سیاست یوں ان کی کر دی، منہ کر دی، مہنگائی جو مرضی ہو جائے، یہ ہو جائے، انہوں نے بھی یہی حرکت فرمائی، تو اب بھگتے، اب چیخیں آسمان تک پہنچی ہے۔ تو بھائی شخصیت پرستی عوام اکٹھی نہیں ہوئی، ان کے تحریک انصاف کے خلاف پی ڈی ایم والے تھے اور پی ڈی ایم والوں کے خلاف تحریک انصاف والے تھے، اور جب انہوں نے قیمتیں بڑھائی، مطلب تحریک انصاف والوں نے، تو تحریک انصاف کے جو کلٹ تھا اس کو بھی اتنا ہی نقصان ہوا، لیکن وہ ان کو ڈیفینڈ کر رہا تھا کہ، اور پتہ ہے کیا، ایک بات یاد کریں، اس وقت برطانیہ سے ویڈیو آتی تھی، آسٹریلیا سے ویڈیو آتی تھی، امریکہ سے آتی تھی، دیکھیں جی یہاں تو پٹرول بڑا سستا ہے، مہنگا ہے، پاکستان میں تو سستا ہے، وہ کہتے تھے دیکھیں جی پاکستان میں اگر 1 لیٹر $1 کا آتا ہے اور یہاں پہ تو $2.5 کا ہے، تو اس کا مطلب ہے مثال کے طور پہ پاکستان میں 150 کا اس وقت ڈالر تھا، 150 روپے لیٹر ہے، تو یہاں پہ اس حساب سے 400 روپے یا 375 روپے لیٹر ہے۔ لیکن یہ نہیں بتایا جاتا تھا کہ جناب عالی وہاں پہ پر کیپیٹا کیا ہے، وہاں پہ انکم کیا آ رہی ہے، وہاں پہ سہولیات کیا ہے، یہاں پہ بچے کو پڑھانا ہونا سر جی سرکاری اسکول کو نہیں، سرکار کے جو ہم 10 20 25 30 40 ہزار تک جو جتنا افورڈ کر سکتے ہیں اپنے پرائیویٹ اسکولوں میں بچوں کو پڑھاتا ہے، یہ سرکار کی وجہ سے پیسے پرائیویٹ کو دینے پڑتے ہیں۔ یہ جو ہسپتالوں میں پرائیویٹ میں جا کے ہم کھال اترواتے ہیں نا، یہ سرکار کی وجہ سے دینے پڑتے ہیں۔ سرکار نے اچھے اسپتال بنائے ہوتے، ہم پرائیویٹ اسپتالوں میں ذلیل ہو کے اپنی کھال نہ اتروا رہے ہوتے۔ سرکار نے اچھے اسکول بنائے ہوئے ہوتے، اب کیا ہوتا ہے، سرکاری اسکول کے استاد جو وہاں سے تنخواہ لیتے ہیں سرکار سے، اپنے بچے کو شرم یا آتی ہے اس بات پہ، اپنے بچے کو جا کے پرائیویٹ اسکول میں اتارتے ہیں اور پھر سرکاری اسکول پڑھانے آ جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ماحول ہی نہیں ہے نا، وہاں پہ ماحول ہی نہیں ہے، تو یہ ظلم ہوتا ہے، یہ ظلم ہوتا ہے۔ اور پھر باقی ٹرانسپورٹ کی کون سی سرکار نے ٹرانسپورٹ دی ہوئی ہے؟ وہ جناب ٹرانسپورٹ مافیا کے ہاتھوں ذلیل ہوتے ہیں۔ آپ جا کے دکان پہ چلے جائیں، آپ کو ملاوٹ شدہ اشیاء، آپ کو بچوں کو پلانے والا، جو آپ بچوں کو دودھ پلاتے ہیں نا، 4-5 سال کے بچوں کو دودھ پلایا جاتا ہے کھلت، وہ ملاوٹ والا ملتا ہے، ان کی گروئنگ نہیں ہو سکتی۔ لیکن ہم کیا ہے، نواز شریف زندہ باد، عمران خان زندہ باد، آصف زرداری زندہ باد، اگے بلاول دے بچے، عمران خان کے نیچے اس کے سارے کچھ، اور وہ جی عمران خان کے بچے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب آپ کے پکڑے جانے پہ ایک بیان تک انہوں نے دیا ہے، وہ قاسم اور سلمان نے، لیکن یہاں پہ ادھم مچا ہوا تھا جناب، ریڈ لائن ہے، وائٹ لائن ہے، گرین لائن ہے عمران خان ہماری، اور وہ جناب انویسٹمنٹ پوری دنیا سے جو ایف ڈی آئی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تھی آپ کی زیرو ہو گئی، آپ نے وہ 1.5 سال ڈرامہ اور جھوکا بنائے رکھا ہے یار۔ اس طرح سسٹم چلتے ہیں۔ اب کیوں رو رہے ہیں؟ کیوں نہیں عوام اکٹھی ہوئی؟ کیوں بجائے پی ایم ایل این، پی ٹی آئی اور اس کے پیپل پارٹی کے عوام بن کے کیوں نہیں سامنے آئی؟ یہ ایک دن میں 22 روپے یونٹ نہیں پہنچا، 35 روپے یونٹ نہیں پہنچا۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، آئسکو نے، پچھلی حکومت نے آئسکو کو یہ حکم دیے تھے کہ پہلا یونٹ جو ہوگا وہ جناب اتنے کا ہوگا، 7 روپے کا ہوگا، اگلا 100 یونٹ 10 روپے کا ہوگا، اور اس کے بعد جو اگر وہ 200 سے کراس کرتا ہے تو پھر سارے 22 روپے کے یونٹ ہو۔ اب آئسکو نے کیا کیا ہے؟ کوئی پوچھنے والا ہے؟ میں نگران وزیر اعظم سے کہتا ہوں صرف اس بات کی انکوائری کروا لیں، صرف آئسکو ریجن کی پہلے انکوائری کروا لیں
پورے کے پورے کسی کا 190 یونٹ ہے, کسی کا 100 یونٹ ہے, کسی کا 180 یونٹ ہے, سب کو 22 روپے یونٹ لگایا, سب کو 22 روپے. اچھا 22 روپے یونٹ لگا کے پھر انہوں نے اس پہ جو سرچارج لگائے اس کو چھوڑے, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ لگائی, اور پھر 3 ماہ کی ایڈجسٹمنٹ لگائی, اور پھر پرانی ایڈجسٹمنٹ لگائی, پھر فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ پہ ٹیکس لگائے, پھر پورا جتنا مطلب ٹیکس وہ پورا سارا کچھ لگا سرچارج وغیرہ ان پہ ایک الگ سے ٹیکس لگا دیا. اب یہ کوئی ٹیکسوں پہ ٹیکس لگ رہے ہیں, ظلم یہ ہے ٹیکسوں پہ ٹیکس لگ رہے ہیں. لیکن آئسکو کا ایک معاملہ بتا دیتا ہوں کہ آپ وزیر اعظم صاحب, آپ کے لیے یہ بات ہے, میں آپ کو یہ ویڈیو ٹویٹ بھی کر دوں گا. صرف ایک معاملہ, کل آپ نے یہ اس سے پہلے بھی بہت ہوتے رہے ہیں, اجلاس بلایا, اجلاس جی عوام کے لیے بہت تکلیف ہے جی, وہ نواز شریف اٹھ گیا جی اجلاس سے, پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے لیے نواز شریف کا دل بند ہونے لگا تھا, نواز شریف روتے ہوئے اٹھ گئے. کیا ڈرامے یار, اس قوم کے ساتھ آپ نے کیا تماشا کرنا ہے. اور یہ کل اجلاس پھر ایک پی ایم صاحب نے بلا لیا, پی ایم صاحب بیان جاری کریں گے, انہوں نے ریلیف کا کہہ دیا, انہیں کو کہہ دیا جو عوام کا خون نہ چھوڑ رہے ہیں. وہی جو 22 روپے یونٹ جو پہلے 7 اور 10 روپے, پہلا 100 اور دوسرا 10 روپے 100 لگنا تھا, وہ 22 روپے لگا رہے ہیں. اٹھائیں ساروں کو نکالیں بھائی, ان سے وصول کریں پیسے اور عوام کو واپس دیں, پھر تو پتہ چلے. لیکن کیوں بھائی, آپ کو تو مفت بجلی مل رہی ہے, آپ کا تو مسئلہ نہیں ہے. غریب کا بچہ مر رہا ہے, غریب کا بچے کا مسئلہ ہے, غریب کا میٹر اتارا جا رہا ہے. آپ بہت سارے علاقوں میں جائیں, کہتے ہیں کہ میٹر جو ہوتا ہے وہ اپنی پراپرٹی ہوتی ہے شخص کی, جس نے وہ میٹر لگوائے ہوتے ہیں اس نے پیسے ادا کیے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن میٹر اتار کے جا کے واپڈا والوں کو دیکھیں, ان کے کمرے بھرے پڑے ہیں, آپ میٹر اتار کے یہاں تک اس ملک کو پہنچا دیں. اس ملک کو یہاں پہ پہنچانے میں جتنا ان سیاستدانوں کا, ان جرنیلوں کا, ان ججوں کا, اس بیوروکریسی کا, ان صحافیوں کا, ان وکلاء کا ہاتھ ہے, اتنا ہی عوام کا ہاتھ ہے. اب جناب آپ چیک کریں, عمران خان کے دور والے کتنے صحافی باہر شفٹ ہو گئے, جو عمران کے گن گایا کرتے تھے کتنے صحافی باہر شفٹ ہو گئے, جو پی ڈی ایم کے گن گایا کرتے تھے ان کے اثاثے کہاں پہنچے, جو اسٹیبلشمنٹ کے گن گاتے ہیں یا گاتے تھے ان کے اثاثے کہاں پہنچے, اور ہمارے جیسے صحافی ہم کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ یہ عوام کو جاگنا ہوگا. یہ اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ صبح اٹھے اور بل کھانوں کا پڑا ہو. آپ یہ کہیں کہ میاں صاحب تو بندہ چنگا کوئی نہیں, آپ یہ کہیں کہ نواز شریف, زرداری, عمران خان ہماری وائٹ لائن ہے بھائی, وائٹ لائن ہے, اور پھر یہ کہیں کہ مہنگائی بھی کم, یا پھر وائٹ لائنر رکھو, ریڈ لائنر رکھو, بلو لائنر رکھو, یلو لائنر رکھو, یا پھر مہنگائی کم کروا لو. تو اب اگر آپ چیخ رہے ہیں نا سر, اپنے بچوں کے ساتھ آپ نے زیادتی کی, آپ کیوں نہیں اٹھتے اس سامراج کے خلاف, آپ کیوں نہیں اٹھے اس وقت جب یہ قیمتیں بڑھائی جا رہی تھی, جب آپ کی انفلیشن بڑھائی جا رہی تھی, تب تو آپ کہتے تھے ٹائیگر اور ٹائگریسز تھے, تب تو آپ میاں دے نعرے وجن گے, عزت داری صاحب تھے باری سر بھوک تو ہمیں پھر گالیاں آپ دیتے ہیں کہ آپ مہنگائی پہ بات نہیں کرتے. یار کیا مہنگائی پہ کیا بات کریں اور کیا نہ کریں. یہ تھا کچھ میں نے کہا آپ کے سامنے حقائق رکھوں. بہرحال وزیر اعظم صاحب سے یہ میں کہوں گا, صرف اس ایک معاملے کا نوٹس لے لینا, کل نوٹس والے میں اس ایک معاملے کو دیکھ لیں, ورنہ عمران خان کے میں آپ کو 50 بیان دکھا دیتا ہوں. میں پی ایم کی بیٹ کرتا ہوں اور کر رہا تھا اس وقت بھی کہ جناب عمران خان نے نوٹس لے لیا بجلی کی قیمتوں پہ, شہباز شریف نے نوٹس لے لیا, اس نے اب کاکڑ صاحب نے نوٹس لے لیا, اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی بھی نوٹس لیتا تھا, اس سے پہلے مشرف بھی نوٹس لیتا تھا. نوٹس یہ لیتے رہتے ہیں, اور نوٹس لینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی آنکھوں میں دھول جھونکنی ہوتی ہے, فائدہ زیرو. ذرا ویڈیو دیکھ لیں, یہ ویڈیو والے بھائی صاحب کیا بتا رہے ہیں, یہ ذرا دیکھ لیں, سن لیں. اب تک کے لیے اتنے ہی, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ہن ای مہینے 15,000 بجلی دا بل آیا پائے, گیس دا بل آیا پائے 8,000 روپیہ. ہن میں کو یہ دسو کیڑی شے ہر دفعہ میں کشے ویچ کے بجلی دا بل بھرا, گیس دا بل بھرا, اے ہن بل بھرنے اے پتر دے شوق کنے انہیں کٹ کے دیا میں کرکٹ والی ایکو بھی چاہنا پیا. اے ویسی میری لسٹ, کل آمدنی میں ملازم ہاں, میری تنخواہ 55,000 روپیہ. اے 55,000 روپیہ میں کو 22 سال تھی کہ نوکری کرنے ہوئے, انہیں باوجود بھی میری تنخواہ 55,000 روپیہ. اچھا انہیں بھی تسا یہ دیکھو ہن کچن دا سامان ہے 7,000 روپے, جیرا کہ 70% ملاوٹ شدہ ہونے.
किफायत शुआरी दे नाल 7000 है। मतलब असां बच्चों की फीस 6000 रुपए यूनान सगीर है। जे सरकारी स्कूलें चंगी पढ़ाई होवे हा, मैं क्यों 6000 दी चट्टी भरा हा। अच्छा, उहदे बाद दूध खीर दे पैसे 8000 रुपए, वो भी खीर च पानी नहीं रलिया होया होंदा, पानी च खीर रलिया होया होंदे उंदे। आटा हर महीने अद्धा मन 2800 रुपए दा, ये जराई मुल्क है साडा, उनके बावजूद 2800 रुपए दा। अच्छा, रोजाना सब्जी या गोश्त का खर्च 1000 रुपए, इतने 3000 रुपया। अच्छा, बच्चों का रोजाना खर्च आखिर 3 बाल अल्लाह ने हयाती रखे 100 रुपया डेली आराम नाल खर्च वेंदे, 9000 रुपया ये ही वे। अच्छा, रक्शे वाले दा 4000 रुपया हर महीने, बिजली दा बिल 12000 रुपए, गैस दा बिल 5000 रुपए। अच्छा, हुण मैं को तुसा ये दसो, ए टोटल हुण मैं हिसाब करा तो ए वंज बढ़दे कोई 70000 रुपया, जबकि तनख्वाह है मेरी 55000 रुपया। हुण मैं को दसो मैं किड्डे मरा, जहनी मरीज बढ़दा वेंदे बंदा। और भला जितने मेरी वीडियो देते बैठे हो तुसा दसो, ईमान नाल कलमा पढ़ के जितने भी देते बैठे हो तुसा कोई नहीं कर जाए, हर महीने कहीं ना कहीं मिन्नत करनी पौंदी है। पिछले महीने में 12000 रुपए बिजली दा बिल दाने दा डोल वेच कने भरे, फूती बना डोल तक गिन के दाने दे पैसे नहीं थे मेरे कने, और डोल चूही बच्चे देंदी रह गई, आखिर वो डोल में बेचना पा, मेरे दाने दे पैसे कोई ना। एसी ला ली तमी बाले को हर प्यूमा दी ख्वाहिश होंदी है, बंदा बाले को ठंडी छां ते समावे, बिजली दे बिल दी वजह कने ए देखो कूलर लगा खड़े हो, ए कूलर ला ली तमी क्या करा, किड्डे मर रहा मैं को तुसा दसो। ये तो मैं मुलाजिम आदमी हां, मेरा ये हाल है, गरीब सोदे दा क्या हाल हो सी, दिमाग खराब थी ने, खुदा दी कसम है, सोच सोच के परेशान थी ने। अच्छा, हुण मैं को ये दसो, ए ता रोजमर्रा दी जरूरत पूरी नहीं थी नी, ख्वाहिशा कि तो पूरा करूं। अजे महीने जो खर्चे को नहीं लिखे, मेरा डेली दा पेट्रोल दा खर्चा है, आखिर मेरी संगा साथ है, उठने बावने बाहरों आवने वड़ने में, कोई शादी है, कोई खुशी है, ईद आ गई है, मुहर्रम आ गए, कुर्बानी आ गई है, हाँ ये चीजा कितों पूरा करूं, ए पूरा नहीं थी ना। मैं को ये दसो, अच्छा बाले वास्ते कुछ जमा पूंजी होंदी है, बंदे की ख्वाहिश होंदी है, मैं कल बाले को वड्डे थी ने पानी को मैं यूनिवर्सिटी पढ़े सा, मैंने को कॉलेज पढ़े सा, अल्लाह ने याद रखे, मैंने शादियां करे सा, जमा करूं, जरूरत पूरा करूं, किड्डे मर्रे बंदा। मैं को ये दसो, ये तो साडा मुल्क है, खुदा दा वास्ता है यार, मैं सारे की रिक्वेस्ट करना, जितना थी सकता है वीडियो को शेयर करो, वायरल करो ये वीडियो को, पता लगे लोगों को यार हर कहीं ये हालात है। गरीब दी क्या जिंदगी हो सी, जितना मुलाजिम इतना जलील है, गरीब शोदे दी क्या जिंदगी हो सी। मेरा अल्लाह बस आप मदद कर साडी।